नेक बातों का हुक्म देते हो, बुराइयों से रोकते हो। क्या वाकई हम लोग ऐसे हैं? क्या आपने कभी इस बात पे गौर किया अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फरमा रहा है? क्या हम उस मेयार पर पूरा उतरते हैं? और फलाह के असल मायने यही हैं कि खुद को कंट्रोल किया जाए, अपने नफ्स पे काबू किया जाए। पहले खुद को बुराई से रोका जाए, फिर औरों को। रमज़ान का महीना चल रहा है, रहमतें बरकतें बरस रही हैं। क्या हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम भी उनका हिस्सा बने? कहा तो ये जाता है कि रमज़ान उन लोगों को मिलता है जो बहुत खुश नसीब होते हैं। मैं, आप, हम सब बहुत खुश नसीब हैं कि हमें ये बाबरकत महीना मिला। क्या हम इसमें बरकतें रहमतें समेटने की कोशिश कर रहे हैं? थोड़ा सा गौर कीजिए, खुद को ठीक कीजिए, दूसरों को भी ठीक कीजिए। हय्या अलल फलाह के एक और एपिसोड में मैं आपके सामने हाजिर हूं। अच्छी अच्छी बातें करेंगे, आपकी और अपनी नॉलेज में इजाफा होगा। लेकिन अभी एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। मेरे साथ रहिएगा हय्या अलल फलाह में। वेलकम बैक, खुशामदीद। आप मेरे साथ हैं रमजान के स्पेशल क्विज शो हय्या अलल फलाह में। और अब वक्त है जी आज की टीम्स को इंट्रोड्यूस कराने का। जी हमारी पहली टीम है जामिया इस्लामिया इंस्टीट्यूट से। नाम बताइए जी अपना। आई एम मोहम्मद उमैर फ्रॉम जामिया इस्लामिया गुलशन साहबा। मोहम्मद आमिर फ्रॉम जामिया इस्लामिया गुलशन साहबा। जी दूसरी टीम हमारी डाव मेडिकल कॉलेज से। अपने नाम बताइए प्लीज। I'm Tuba Hussain from Dow Medical College. And I'm Salih Ali from Dow Medical College. जी तो पहली टीम जरा ये बताइए कि क्या रिसर्च की है, क्या तैयारी है हमारे इस प्रोग्राम के लिए आपकी? हमारी इस्लामिक नॉलेज तो ऑलरेडी थी, लेकिन जब से हमें इस प्रोग्राम के बारे में, सेगमेंट के बारे में पता चला, हमने अपनी रिसर्च और तेज़ कर दी। कुरान मजीद की तफासीर को पढ़ा, हदीस की किताबों को बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ से तैयारी की है। थोड़े टेंशन में लग रहे हैं आप दोनों। अच्छा आप बताइए जी आपकी क्या तैयारी है? अपनी तरफ से हम लोगों ने भरपूर कोशिश की है। लेट्स सी। भरपूर कोशिश में क्या आता है ये बताएं। तफासीर कुरान देखी है हमने डिफरेंट, और कससुल अंबिया और डिफरेंट इस्लामिक बुक से कंसल्ट करा है। तो क्या ख्याल है अपना राउंड हम पहला स्टार्ट करें? जी पहला राउंड मैं आपको बताता चलूं, इसका नाम है कोई एक है। इस राउंड में स्क्रीन पे आपके सामने एक सवाल आएगा, नीचे 4 ऑप्शंस आएंगी। आपको एक ऑप्शन बतानी है सही जवाब के तौर पे। 30 सेकंड होंगे आपके पास सोचने के लिए, कंसल्ट आप कर सकते हैं। और इसमें मार्किंग का हिसाब यह है कि कोई माइनस पॉइंट्स नहीं होंगे अगर आप गलत जवाब देंगे, लेकिन सही जवाब देने पे आपको 5 पॉइंट्स मिलेंगे। तो आर यू गाइज रेडी? या पक्की बात है जी। Sure. जोश से? जी Yes. तो चले अपने राउंड की तरफ। कोई एक है। जी हमारा पहला राउंड, और पहले राउंड के लिए पहली टीम से पहला सवाल अभी स्क्रीन पे आएगा। गौर से पढ़िएगा, गौर से सुनिएगा। सवालात इतने मुश्किल नहीं हैं, आसान आसान रखे हैं। पहला राउंड है, हमने सोचा जरा इजी क्वेश्चन रखें। जी स्क्रीन पे दिखाइए हमें पहला सवाल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में पहला कसीदा किसने लिखा था? हजरत हसन बिन साबित, हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा, हजरत मैमून बिन कैस या हजरत हमजा ने? हजरत हसन बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत हसन बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु। सोच लें। जी चलें जी स्क्रीन की तरफ चलते हैं और देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। आपका जवाब गलत है। ये कसीदा लिखा था हजरत मैमून बिन कैस ने। अगले सवाल की तरफ चलते हैं आपसे। जी रेडी हैं? जी।
اسکرین پہ سوال دکھایا جائے. مشہور مسلمان اسکالر الفارابی کا ارسطو سے کیا تعلق تھا؟ شاگرد، ہم عصر، تشریح کرنے والے یا کوئی تعلق نہیں. یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. آسان ہے، جواب بتا دیجیے. کوئی تعلق نہیں تھا. کوئی تعلق نہیں. ابھی اسکرین پہ دیکھتے ہیں اس کا صحیح جواب کیا ہے. جی دکھائیے. تشریح کرنے والے. چلے جی، یہ پہلے راؤنڈ کے پہلے 2 سوال تو تھوڑے سے ذرا ڈاؤن کی طرف چلے گئے، لیکن کوئی بات نہیں، بہت سے راؤنڈز ہیں، بہت سے سوالات ہیں. اگلے سوال کی طرف چلیں. جی اسکرین پہ اگلا سوال دکھایا جائے. پہلا کلمہ طیب ہے، دوسرا شہادت. چھٹے کلمے کو کیا کہتے ہیں؟ استغفار، رد کفر، تمجید، توحید. یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. رد کفر. کنفرم بات؟ جی. یہ تو آپ نے پہلے بھی کہا تھا. اس بار کنفرم. 100% کنفرم. 100%. پہلی بار مسکراہٹ آئی ہے بھائی کے چہرے پہ. چلے جی اسکرین پہ اس کا جواب دیکھتے ہیں. رد کفر بالکل ٹھیک، آپ کا جواب درست ہے. چلے جی آپ لوگ بھی ذرا جوش میں آ جائیں اور اگلے سوال کے لیے تیار ہیں. دکھائیے جی اسکرین پہ اگلا سوال. قریش نے کعبہ کی تعمیر کا کام تقسیم کیا تو دروازہ بنانے کا کام کس کے سپورٹ کیا گیا؟ بنی عبد مناف اور قبیلہ زہرہ، بنو قریظہ اور بنو عطفان، بنو قریظہ اور بنی سلیم، قریش اور بنی ہاشم. Your time starts now. بنی عبد مناف. بنی عبد مناف. عبد مناف اور قبیلہ زہرہ. جی جی. یعنی کہ آپشن نمبر 1. Are you sure? No. You're not sure. It's a guess. It's a guess. تو اسکرین پہ دیکھتے ہیں اس کا جواب کیا ہے. جواب صحیح. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، زبردست. کچھ تھوڑا سا حوصلہ بلند ہوا، تسلی ہوئی. ٹھیک ہے جی، اگلے سوال کے لیے تیار ہیں آپ؟ جی. چلتے ہیں جی اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف. دکھائیے جی اسکرین پہ. قرآن مجید کی وہ کون سی سورہ ہے جس میں صرف ایک زیر آیا ہے؟ سورہ کوثر، سورہ فلق، سورہ اخلاص یا سورہ تکاثر. یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. سورہ اخلاص. سوچ لیجیے. سوچ لیا. اسکرین پہ دیکھتے ہیں جواب کیا ہے جی. سورہ اخلاص. گھبرا گئے تھے تھوڑا سا. ٹھیک ہے، آپ تیار ہیں جی اگلے سوال کے لیے؟ جی. جی دکھائیے اسکرین پہ ان کے لیے اگلا سوال کیا ہے. اعجام القرآن کسے کہتے ہیں؟ قرآن کی آیات پر نقطے لگانا، قرآن کی آیات پر رکوع کی تقسیم کرنا، قرآن کی آیات پر زیر زبر لگانا یا قرآن کی آیات کو سجا کر لکھنا. یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. قرآن کی آیات کو سجا کر لو. آپ نے کہا قرآن کی آیات کو سجا کر لکھنا. جی. دکھائیے جی. اوہو، اچھا جی، اس کا صحیح جواب ہے قرآن کی آیات پر نقطے لگانا. نیکسٹ کوشچن کے لیے تیار ہیں آپ؟ دکھائیے جی اسکرین پہ اگلا سوال ان کے لیے کیا ہے. قوم یہود کو ہفتے کے دن کس کام کو کرنے سے منع کیا گیا تھا؟ کوئی بھی کام کرنے سے، کسی کام سے نہیں، مچھلیاں پکڑنے سے، دعوت کرنے سے. یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. مچھلیاں پکڑنے سے. جی دکھائیے اس کا جواب صحیح والا. ارے مچھلیاں پکڑنے سے. زبردست. یہ قرآن میں بہت ایک مشہور واقعہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ ہفتے کے دن یہ لوگ شکار نہیں کریں گے، لیکن
انہوں نے کوشش کی کہ دھوکے سے شکار پکڑ لیا جائے تو پھر اس قوم پہ عذاب آیا تھا. بہرحال آپ کا جواب درست ہوا. ہم نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں. یہ اس راؤنڈ کا آخری سوال ہے. غور سے سوچئے گا, غور کیجئے گا سوال پہ. 5 پوائنٹس لینے کا آخری چانس ہے بھائی. چلے جی اسکرین پہ دکھایا جائے اگلا سوال کیا ہے ان کے لیے. بہت آسان سا سوال دیتے ہیں آپ کو. سورہ فاتحہ میں اللہ کے کتنے صفاتی نام آتے ہیں؟ 8, 5, 6 یا 4؟ 4. اتنی جلدی سے جواب آیا, لگتا ہے یہ گیس نہیں ہے, یہ کنفرم ہے. پھر بھی سوچ لیں. نہیں 4 ہے. اچھا جی, آپ نے کہا 4. ہم اسکرین پہ دیکھتے ہیں کہ اس کا صحیح جواب کیا ہے. 4 جواب صحیح. زبردست جی, ویری نائس. یہ راؤنڈ بڑا اچھا گیا. اور میں نے سنا ہے کہ آپ لوگوں کو نعت بھی پڑھنی آتی ہے. آپ کو آتی ہے؟ تھوڑی سی سنائیے. رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں, ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں, قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں, ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, بڑی خوبصورت آواز ہے جی. ہمارا پہلا راؤنڈ ختم ہوا اور پہلا راؤنڈ جو ہے اس کا سکور ہم دیکھیں گے واپس آ کر. ابھی چلیں گے ایک چھوٹی سی بریک پہ. میرے ساتھ رہے گا حی علی الفلاح میں.